کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے، کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے، کہ یہ اداسی ہمارے جسموں سے کس خوشی میں لپٹ رہی ہے۔ کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے، کہ یہ اداسی ہمارے جسموں سے کس خوشی میں لپٹ رہی ہے۔ عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں، عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں، عجیب دکھ ہے ہمارے حصے کی آگ اوروں میں بٹ رہی ہے، عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی، عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں، عجیب دکھ ہے ہمارے حصے کی آگ اوروں میں بٹ رہی ہے۔ مجھے پیڑوں کے سوکھنے اور سبز ہونے سے کیا کسی کو، مجھے پیڑوں کے سوکھنے اور سبز ہونے سے کیا کسی کو، یہ بیل شاید کسی مصیبت میں ہے جو مجھ سے لپٹ رہی ہے۔ مجھے پیڑوں کے، بہت شکریہ، مجھے پیڑوں کے سوکھنے اور سبز ہونے سے کیا کسی کو، یہ بیل شاید کسی مصیبت میں ہے جو مجھ سے لپٹ رہی ہے۔ میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے تمہاری آواز کٹ رہی ہے۔ بہت شکریہ۔ میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا، سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے تمہاری آواز کٹ رہی ہے۔ شعر ہے کہ سو اس تعلق میں جو غلط فہمیاں تھیں اب دور ہو رہی ہیں، سو اس تعلق میں جو غلط فہمیاں تھیں اب دور ہو رہی ہیں، رکی ہوئی گاڑیوں کے چلنے کا وقت ہے دھند چھٹ رہی ہے۔ ایک غزل، ہم ایک عمر اسی غم میں مبتلا رہے تھے، ہم ایک عمر اسی غم میں مبتلا رہے تھے، وہ سانحے ہی نہیں تھے جو پیش آ رہے تھے، ہم ایک عمر اسی غم میں مبتلا رہے تھے، وہ سانحے ہی نہیں تھے جو پیش آ رہے تھے، اسی لیے تو میرا گاؤں دوڑ میں ہرا، جو بھاگ سکتے تھے بے ساکھیاں بنا رہے تھے۔ اسی لیے تو زندہ باد، واہ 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 واہ، اسی لیے تو میرا گاؤں دوڑ میں ہرا، جو بھاگ سکتے تھے بے ساکھیاں بنا رہے تھے، میں گھر میں بیٹھ کے پڑھتا رہا سفر کی دعا، میں گھر میں بیٹھ کے پڑھتا رہا سفر کی دعا، اور ان کے واسطے جو مجھ سے دور جا رہے تھے، میں گھر میں بیٹھ کے پڑھتا رہا سفر کی دعا، اور ان کے واسطے جو مجھ سے دور جا رہے تھے۔ میں جانتا ہوں تو اس وقت بھی نہیں تھا وہاں، میں جانتا ہوں تو اس وقت بھی نہیں تھا وہاں، یہ لوگ جب تیری موجودگی منا رہے تھے، میں جانتا ہوں تو اس وقت بھی نہیں تھا وہاں، یہ لوگ جب تیری موجودگی منا رہے تھے، وہ قافلہ تیری بستی میں رات کیا ٹھہرا، وہ قافلہ تیری بستی میں رات کیا ٹھہرا، ہر ایک کو اپنے پسندیدہ خواب آ رہے تھے، وہ قافلہ تیری بستی میں رات کیا ٹھہرا، ہر ایک کو اپنے پسندیدہ خواب آ رہے تھے، بغیر پوچھے بے آئے گئے تھے ہم دونوں، قبول کہتے ہوئے ہونٹ تھر تھرا رہے تھے۔ زندہ باد، واہ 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 واہ،